Yes, please. और नेट टेक की जेर एहतमाम भी रखा गया है। आज ही नहीं बल्कि नेशनल यूनिवर्सिटी की और टेक की और कामयाब प्रोग्राम की जो एक कामयाब कहानी है, उसके लिए मैं यहाँ पर दाद दूंगी आपकी भरपूर तालियों में सलमा अजीज को। मोहतरम जनाब शफ़क़त महमूद साहब वफाकी वज़ीर तालीम, काबिल एहतराम उस्मान डार साहब मावन ख़ुसूसी बराए अमूर नौजवानान, इज़्ज़त माब सैयद जावेद हसन साहब चेयरमैन नेफ्टेक, प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद मुख्तार साहब वाइस चांसलर नेशनल स्किल्स यूनिवर्सिटी, मुअज़्ज़ज़ इसातिज़ा कराम और मेरे अज़ीज़ साथियों, अस्सलाम वालेकुम। मैंने हुनरमंद पाकिस्तान प्रोग्राम के तहत डॉक्यूमेंट्री एंड फिल्म मेकिंग का कोर्स मुकम्मल किया है। ये प्रोग्राम नहायत मुफीद और वक्त की अहम ज़रूरत है। इस कोर्स में हमें डॉक्यूमेंट्री एंड फिल्म मेकिंग के हवाले से वसी मालूमात फ़राहम की गई। ना सिर्फ ये बल्कि इन मालूमात पर अमली तौर पर काम करने के लिए बेहतरीन मौके दिए गए। यही वजह है कि आज मुझे इसका इतना फ़ायदा हुआ है कि अल्हम्दुलिल्लाह आज मेरा अपना यूट्यूब चैनल प्रिम टेक मीडिया के नाम से बहुत तेज़ी से ना सिर्फ ग्रो कर रहा है बल्कि आज उसमें अर्निंग भी स्टार्ट हो चुकी है। इसका क्रेडिट बिलाशुबा वज़ीर आज़म इमरान खान और उनकी बेमिसाल टीम को जाता है, जिन्होंने बेरोज़गारी के ख़ात्मे के लिए इतना बेहतरीन इनिशिएटिव लिया। ये प्रोग्राम नेशनल स्किल्स यूनिवर्सिटी में मुकम्मल हुआ, जो कि वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद मुख्तार साहब की बेहतरीन क़यादत में तलबा और तालिबात को सीखने के साजगार मौक़े फ़राहम कर रही है। ना सिर्फ ये बल्कि इन्हें ये जो तालीमी सहूलियात हैं इनमें भी दिन ब दिन इजाफ़ा हो रहा है। हम वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान साहब, शफ़क़त महमूद साहब और उनके साथ नौजवानों के बेहतरीन तर्जुमान उस्मान डार साहब का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहते हैं कि सर आपकी वजह से आज हम नौजवान कामयाब हुनरमंद नौजवान बन के अपने लिए ख़ुद रोज़गार कमाने के काबिल हुए हैं। हम आपसे वादा करते हैं कि इंशाअल्लाह अपने मुल्क कौम की तरक्की और बेहतरी के लिए अपना मस्बत किरदार अदा करते रहेंगे। आखिर में स्टूडेंट्स के वज़ीर आज़म जनाब शफ़क़त महमूद साहब को एक छोटी सी रिक्वेस्ट अपने तमाम क्लास फेलोज़ की तरफ से करना चाहूँगी। सर हम जो डॉक्यूमेंट्री एंड फिल्म मेकिंग के जो स्टूडेंट्स हैं, हमारे लिए इन इनिशियल स्टेजेस पे इतना आसान नहीं है कि हम अपने तौर पे एक स्टूडियो का क़याम करें। सो एक रिक्वेस्ट ये है कि आप अगर इजाज़त दें तो हम लोगों को एक ऐसा इंक्यूबेशन स्पेस प्रोवाइड कर दिया जाए कि हम लोग तमाम स्टूडेंट्स जो हैं, जो कि हम पायनियर्स हैं, तो हम लोग बेशक वो बेहतर तो यही होगा कि वैसी यूनिवर्सिटी में कोई एक रूम में हमारे लिए अरेंज कर दिया जाए कि हम अपनी स्किल्स को यहाँ चाहे हम अपने इक्विपमेंट्स ले आएंगे, हम अपनी उन स्किल्स को प्रैक्टिस कर सकें, एक अच्छी प्रोडक्शन सामने ला सकें, एक अच्छा कंटेंट बनाकर रियल इमेज ऑफ पाकिस्तान जो है वो सामने ला सकें। दूसरी बात ये कि इसका एक फ़ायदा ये भी होगा, जो हमारे साथी स्टूडेंट्स होंगे उनके लिए एज ए गाइड हम लोग अपनी गाइडेंस उनको दे सकेंगे। थैंक यू। जो मसाइल उनको पेश आने हैं हम उनको गाइड कर सकेंगे ताकि वो उनसे बच सकें। दूसरी बात ये भी है सर कि इस तरह लोगों को मोटिवेशन मिलेगी, उनको क्लैरिटी मिलेगी इस काम के हवाले से क्या क्या चीज़ें करनी हैं और डू एंड डोंट्स हम उनको बता सकते हैं।
سر ایک چیز اور بھی کہنا چاہوں گی کہ بجائے نوکریاں کرنے کے اپنا کاروبار کرنے انٹرپرینیورشپ کی طرف زیادہ رجحان ہوگا. سو ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے, اگر آپ چاہیں تو منظور کریں کیونکہ آپ اسٹوڈنٹس کے وزیر اعظم ہیں. تھینک یو سو مچ. ایک جو ڈیمانڈ کیا گیا تھا کہ فوٹوگرافی کے لیے ڈاکیومنٹری چیزوں کے لیے اور باتوں کے لیے کچھ اسپیس ہونی چاہیے, تو میں نے ڈاکٹر مختار صاحب سے بات کی ہے. انشاءاللہ اسی یونیورسٹی میں وہ اسپیس مہیا کر دی جائے گی جہاں پہ ڈاکیومنٹری. اور آپ ہیں اصل ڈرائیونگ فورس اس ملک کی. میرا یہ ایمان ہے کہ پاکستان کے نوجوانوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی ضرورت ہے. میں سن رہا تھا ابھی سلمہ عزیز صاحبہ بھی بات کر رہی تھی, جس طرح آپ ڈاکومنٹری اور شارٹ ویڈیو فلم میکنگ کی بات کر رہی تھی. ایک تو میں آپ کو اور آپ کے سارے جو کولیگز ہیں جو اس میں کام کر رہے ہیں انہیں دعوت دوں گا, پرائم منسٹر آفس آئیں مجھے ملیں, اور ہمارا یہ جو لون پروگرام ہے میں ضرور چاہوں گا کہ آپ لوگوں کو چھوٹے لونز ملے تاکہ آپ اپنی شارٹ فلم جو بات کر رہی ہیں وہ بھی آپ کو بنانے کا موقع ملے. سر آپ نے جو بھی قرضوں کی بات کی, اسی کی تھوڑی سی وضاحت ہے کہ یہ کرتے جو اب آپ تھوڑے بتا رہے ہیں یہ بلا سوپر. دیکھیں انہوں نے بڑا اچھا سلمہ نے سوال کیا ہے. آپ لوگوں کے لیے 2 ٹیئر بنا رہے ہیں, 5 لاکھ تک, اس میں آپ 10,000 روپے سے لے کے 5 لاکھ روپے تک جس نوجوان کو جس کے لیے چاہیے تو 2% صرف وہ مارک اپ دیں گے. اور ایک ہے 20 لاکھ تک, اس کے لیے 3% ہے. اور آپ لوگوں کے پاس آج سرٹیفکیشن موجود ہے تو ہم ویسے بھی بینکس کو کہہ چکے ہیں, یہ آپ کے پاس ایک ایڈیشنل جو سکور کارڈ بنایا گیا ہے بینک میں لون دینے کے لیے, یہ اس میں آپ کی مدد کرے گا. سلمہ عزیز جو کہ ایک کامیاب کہانی بھی ہے, اس کے بعد محمد علی دورانی. یہ پروگرام شروع کرنے سے پہلے آئیڈیا تھا کہ یہ پروگرام اتنا مقبول ہو جائے گا اور اتنا کامیاب ہو جائے گا. ہم نے یوتھ کی, نوجوانوں کی مشاورت سے بنایا تھا. یہ میری کوئی ذاتی وش لسٹ نہیں تھی کہ میں نے سوچا اس کو ایسے کریں. ان پٹ ضرور تھا میرا, پرائم منسٹر صاحب نے بڑی رہنمائی کی, بڑے اسد عمر صاحب نے کی, بہت دیگر ہمارے جو یوتھ کے ایکسپرٹس ہیں انہوں نے کی. تو بنیادی وجہ یہی تھی کہ یہ ڈیمانڈ ڈریون ہے. مجھے خوشی ہے یہ پروگرام پاکستان کے نوجوانوں کی خواہشات پر ڈیزائن کیا گیا, ان کے مشورے سے کیا گیا, ان کی سجیشنز پہ کیا گیا. سر ماشاءاللہ ہم نے دیکھا کہ بہت سکسیزفل رہا آج کا یہ ایونٹ. شفقت محمود صاحب نے انکوبیشن اسپیس کے لیے الاؤ کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس کے لیے ایک ایسی جگہ بنا دی جائے کہ جہاں پہ وہ آ کر اپنا کام کرنا چاہیں, تو ایک ہی پلیٹ فارم ان کو مہیا کر دیا جائے گا. تو آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے اور یہ کب تک ممکن ہو جائے گا؟ بہت شکریہ آپ کا. بیسیکلی یہ کریڈٹ ہمارے بیٹے بیٹیوں کو جاتا ہے کہ جو ہمارے آج سرٹیفکیٹ کمپلیٹ کرنے والے اسٹوڈنٹ ہیں یہ ان کو جاتا ہے. عثمان ڈار صاحب بھی بہت کنونس گئے ہیں. تو ہم میرے خیال میں مل کر ایک, کیونکہ اسلام آباد نیشنل اسکل یونیورسٹی ان دا ہارٹ آف سٹی, تو ایک ایسا سینٹر بنا دیتے ہیں جو راؤنڈ دی کلاک چلے گا. گورنمنٹ کی یہ خواہش ہے کہ نیشنل اسکل یونیورسٹی میں ایک اچھا سیٹ اپ بنا دیا جائے, اور اس میں نیب ٹیک کا بھی بہت بڑا انٹرسٹ ہے. تو ہم تو وی آر ایگرلی لوکنگ فارورڈ. میں تو اکثر جو ہے نا ایک ورڈ ہوتا ہے کہ اٹ شوڈ ہیو بین ڈن یسٹرڈے. وی سی صاحب ہیں ماشاءاللہ بہت زیادہ اس معاملے میں سیریس ہیں اور وہ پرسنلی ان چیزوں کو بڑا غور سے دیکھتے ہیں. جیسا کہ یہاں نیشنل اسکلز یونیورسٹی کی ڈیولپمنٹ ہے, یہاں پہ اداروں یا جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں ان میں یہ خود مانیٹرنگ کر رہے ہوتے ہیں کہ کیا امپرومنٹ لائی جا سکتی ہے. تو ہم یہ امید رکھ سکتے ہیں کہ یہ جو انکوبیشن اسپیس کی بات کی گئی ہے اس پہ بھی عمل درآمد ہوگا. اپنی میزبان سلمہ عزیز کو اجازت دیجیے, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.